تشریف لائے نے جناب ملک محمد سلطان قطبی دیوانہ صاحب رئیس صاحب بٹالہ ضلع خوشاب ڈور آئی جی اس تو بعد جناب مار کامران ہے شفقت لکس ہے ہاں جی ڈور آئی جی ٹھیک آئی صاحبان دے فیصلے کے مطابق صفحہ جدید اشارہ ڈور نمبر اٹھارہ سہل دار رائے محمد نمان خرال صاحب جاگ نمبر ستارہ ضلع فیصل آباد انہوں نے کتا ڈبا توڑنے اس جسے کہنے سفید ٹائی فیصل سلیم بخاری کر دینا کی شکاری صاحبات دوسرے راؤنڈ دے اضراب نکل رہے ہیں صاحب مہربانی کرو جناب سلیم جاؤ اور اپنے مقابلے نوٹ کر پاؤ لال جنی کا اشارہ ہو گیا جناب ڈور آئی جی واہ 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 ٹریک اپریٹر واہ زندہ باد ٹریک اپریٹر زندہ باد لال جگی دا اشارہ ہویا جی ڈور آئی جی واہ ڈور جی واہ کیا بات ہے ٹرینک اپریٹر کیا بات ہے زندہ باد راجہ تنویر احمد بیٹی شہر کیا بات ہے آئی ہو ٹرینک اپریٹر ہائے جی جائی صاحبان کے فیصلے کے مطابق سفید جگی دا اشارہ ڈور نمبر دو جناب میاں قلیم اللہ تعالیٰ صاحب رئی صاحب لیلانی بلوان تحصیل بلوان دلہ سکودہ اورانی کتی جتری ایمنی گلائی جس سے گلے سفید ٹائی باقی صاحب دلو بینر اللہ تعالیٰ جناب نے اپنی منزل مقصود تے خیر و عافیت نال پہنچائے جانے والے تیرے قدموں کے نشاں باقی ہیں آج دی تقریب دے معزز مہمان جناب بار محمد امجد سمور صاحب جی دور نمبر تین کمپلیٹ ہوئی اس کے بعد دور نمبر چار لال جٹی دا اشارہ ڈور آئی جی ماشاءاللہ جی دور نمبر چار جائے زبان کے فیصلے کے مطابق سفید جٹی دا اشارہ زندہ باد میاں ارفان نوان روڈ صاحب رئی صاحب دکر باد ذرا شروع پورا اے سامنے آئیٹ ہوئیٹ کے جڑے میں مہربان کھڑے ہو مہربانی کرو تھوڑا تھوڑا پچھے ہو جاؤ پچھے آن کے بیٹھ جاؤ دور آجی لال جھنڈی کا اشارہ ہوا جی ڈور ہوا جی